سجدہ بڑا لے ہے یہی میری نماز نہ سر کو اٹھائے ہر طور کے یزیدیوں مسجد میں دیکھ دو ہر طور کے یزیدیوں مسجد میں دیکھ دو پابند مصطفیٰ کی ہیں میرے حسین کے سب ناصر نالی لاتے اچھی ہیں تین جمادی رسانی دا تین جو تین جمادی رسانی بی بی پاک دا آخری وقت ہے چھے دن دی مہمان ہے حسین دی امان میں اس بی بی دے دکھ دا دکھ پڑا لگا کہ اس بی بی دا پر آگ ہوئی تانوں عرش ویکھو لہو زور آئے مسلے ربینی حدیث تسائی تانوں عرش ویکھو لہو زور آئے مسلے پہ زخونی حدیث قسم جو دے در تو کوئی بجاد نہ خالی بڑی دیر تو بنی ہے سوالی جو دے در تو کوئی بجادے نہ کھانی بڑی دیر تو بنی ہے سوالی جاندے لئی محمد کھلوں دار آئے مسلے پہ زخونی حدیث تسار جناب فاطمہ گزارا میں یا علی سرکار میری ایک گل منی تیری گل علی ایک میرے تے بے سان کرنا نہ مرے جنازے دولان کرنا علی ایک میرے تے کرنا نہ میرے جنازے دولان کرنا نہ قاتل کوئی میری میت تیاری نہ قاتل کوئی میری میت تیاری مسلے پہ زخونی حدیث تسائی یا علی سرکار فرمان دینے اے لارا تمہیں اپنے باپے بھول دو جانا تمہیں سارے گاہ بھول جانے مائی پاک فرمان دینے اے لارا ایک گاہ میں یعنی میں بھوست بھول کیا ملتا ہوں یا علی سرکار فرمان دینے اوکے راتو کھل میرا آکے پورا سڑی دے رینے او پتران تکے دے مرین دے رینے میں آن
اللهم